دوہے دوہے امتے لڑے امن تھوڑا بہت اسا یہ پاور اپروچ جات پارا جو ہے ائی ایم نو اف اٹ اس ٹیز کو سو اس اپ تم چھ آج لگ بھگ آج لڑکہ یپ ہم گھن ڈرگس مز گھن استعمال کی ہم گھن نشس مز گھن استعمال کی امی موجود کھلو مے ٹورنامنٹ تو وہ اوتر مسلہ ہمن اس پینڈنگ کوٹلیڈس اس رودم پرس فائنل پینڈنگ ہمو دوپک میں اس خطر جائے مے دیت ہمن آتھوار جائے تو مے سیر یوا فون ہم ٹیمز پرس دو اس دیتک نہیں یہ فائنل کی ہمو چھ انارگیشن میچ تو مے کر ہمن فون واپس کوٹلیڈس مے تہ کیا چھ کرن تو مکلو پتم فائنل تھی مکلو سوئی پتہ گو انارگیشن میچ ٹیم چھ پتن فون کرا وہ حس مکلیا مسلہ صبح چھس بہ گھر بہت ہم آئے گنڈ پانچ شی آئے بی جوید احمد پیر سیر سہ نیب تحصیلدار کوٹلیڑی بشیر احمد ولد بشیر احمد پیر صاحب تو سہ آ گھر گنڈ اٹھ دہ ہیت ہمو لگائے مے کن شیش پھٹرے مے حس بچی اخ لکٹ تمس حس بیوٹ کلس کئی شیش پھٹرے پتہ حس گئی ہم اخ آئے مے حملہ کرنے بی گئی مے تھانس پہ کورک مے خلاف بہ لوگس بچس تیس کال سمبھالنس کن مے لوگ تمس دوا ووا ہمو سا نا سات ام گمت مے ہم پتہ اس کر غلطی اس گئی کنس ہندس گھرس مز کور حملہ تو اس گھ آ پولیس پروٹیکشن امت بہ گام نبر روزان بس کھیتس مز روزان ہوکن ہور کن مے نہ تور گام تصویر کہیں ہم ہکن مے کن پھر نفر ہاتھ دہ ہے دبر باد مے عیال بچہ مے بچن بچن کھون رات دہس کھو تم گو پریش تم ون مان گھر تم ونکس تم تم مام سن گھس بنیام گنڈ راج مگر یہ نیب تحصیلدار کٹلڑی مگر امس یہ بہت ملزم اخ ٹھیک ات منزس مز اگر یہ لکٹ مسلہ یہ گراؤنڈ مسلہ کنس ہند گھر کتا جرم ان پہ پیون گنڈ ہیت اتھ بچہ آسان مے زن گئی بچس کی پتہ کیا اگر یہ آن ڈیوٹی اس یہ لولاب امس کیا کنس ہند گھر بیہ کورن مے خلاف بہ روٹ سڑکہ پہ بہت کرا جلد بیس بہ گورنر صبس تو ڈی صبس مطالبہ یہ سون سٹیٹ لینڈ بیچ نا یہ گھش چرا یہ کرو زہ وہ کنال یہ کرو یل ہمو بلڈنگ بنائے مکان مگر اس سکولس خطر جائے اس تر کلو میٹر پیوان پیدل گھن سان سان خطر مشکلات درکار اس سون گام تھوڑا پسمان ہم رینیو ڈپارٹمنٹ ہم سوری تھومت اس تر ام برو پانچ شی درخواست ترے تم حس کرے غب اس تھے دبت ہمو مگر اس دبو نا کی مے کورک ہمو کوشش مگر بہت دبن وول سن کی مگر یس کالس نس پن حق نمو گھو پریس کانہ مزہ سن دمو تی درنا گھو پریت جائے اس کن تی جائے گھن مگر یوتان گھ چرائی سٹیٹ لینڈ یل کرو ات یہ گورنمنٹ پراپرٹی ہم کتنا بنانا ات اگر اس سکولس خطر جائے دیوان کی ات انڈر کنڈیشن ات مکان ات سوری کی ونکس بنا ونکس دیو تھی نظر تتہ تتہ بنا بیڈ بنا اڑ کن اخ کن کان ڈوڈس لچس دہ مرل کن دون لچن مرل سٹیٹ لینڈ مگر گورنمنٹ ہم رینیو ڈپارٹمنٹ سری اتھی مز ملزم سری ہمو پان کورمت یہ قبضس ہم کیا ون اس تھی درخواست ہم اس سون درخواست سنکھ اس لج پتہ اس سن درخواست ترے تر مگر سن درخواست کور کم لوگ جو ہے ان کے کچھ درخت یہاں پہ بنے ہوئے تھے باقی مطلب کسی کے قبضے میں تھا کسی کے یہ تھا تو پھر ہم نے بہت مشکل سے یہاں پہ اس کے لیے پہل چہل کی اور گراؤنڈ پلے گراؤنڈ کے لیے ہم نے تگ دو کیا بہت مشکل سے یہ نکالنا پڑا ہمیں تو ابھی مسئلہ اس طرح ہے کہ یہ جو پلے گراؤنڈ ہے یہ ہلکے ماور سنجی پورہ کے تاؤن سے بنا گیا ہے یہاں پہ یہاں کی جو ہمارے ہلکے کی جو ڈیولپمنٹ فنڈز جو آتے تھے 2011-12 سے وہ سب اس میں انہوں نے لگا دیے اور پلے گراؤنڈ کو کمپلیٹ کر دیا آج مسئلہ یہ ہوا کہ یہاں پہ جو ہماری جو آرگنائز ہے اس کے لیے بنی ہوئی ہے ماور سے تو انہوں نے کچھ ٹورنامنٹس کھولے تھے یہاں پہ تو اسی میں سے کوٹلیری والوں نے بھی ایک ٹورنامنٹ کھولا تھا اور اس ٹورنامنٹ کو کمپلیٹ کر کے ان کا فائنل پینڈنگ رہ گیا تھا اور اس کے باوجود جو مور کے جو آرگنائزر ہیں انہوں نے اپنا ٹورنامنٹ شروع کیا اور اس کے بعد کٹلری والوں نے ڈیمانڈ کیا کہ ہمارا پچھلا جو یہ فائنل ہے یہ پینڈنگ رہ گیا ہے تو مور والوں نے ان کو یہ کہہ دیا کہ چلو کوئی بات نہیں آپ آئیے اگر آپ انہوں نے ایک ڈیٹ مقرر کر دیا سنڈے شاید سنڈے کو کھیلنا تھا لیکن جب انہوں نے دو ٹیموں کو یہاں بلا کے میچ اسٹارٹ کروایا تو اس میں پتہ یہ لگا کہ انہوں نے کوئی نیا ٹورنامنٹ کھولا ہے
تو فائنل کی تو بات ہی نہیں ہے, یعنی کہ وہ مداخلت کر رہے تھے ان کے جو ٹورنامنٹ چل رہے تھے ماور کے, اس میں وہ اپنا بھی کھولنا چاہتے تھے, لیکن ماور والوں نے ان کے لیے بولا کہ آپ ٹھہر کے یہ کریے ہمارا کمپلیٹ ہونے کے بعد, تو انہوں نے مداخلت کی اور اس میں تھوڑا ہاتھ پائی بھی ہوئی, اور تو پھر اس میں پولیس پہ معاملہ پڑ گیا, لوکل ایڈمنسٹریشن پہ معاملہ پڑ گیا ہے, پھر یہاں پہ لوکل ایڈمنسٹریشن آ گئی اور گراؤنڈ کو سیل کر دیا ہے. تو میں ایک ریکویسٹ کرتا ہوں اپنی لوکل ایڈمنسٹریشن سے اور اپنی جو ڈویژنل کمشنر صاحب ہے, ہمارے ڈی ڈی سی چیئرمین صاحب ہے, ہمارے تحصیلدار صاحب ہیں, ہم ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ اس میں دیکھ لیجیے گا, اچھی طرح جانچ کیجیے گا کہ یہ معاملہ کیا ہے, ہمارے کو مشکلاتوں سے تھوڑا دور کر دیجیے گا, ہم پریشان ہیں, یہاں پہ ایک دو گاؤں کا معاملہ بن گیا ہے, ہم اس میں ملوث ہو رہے ہیں, ہم یہاں کے بچے جو ہیں ان نیو جنریشن جو ہے ان پہ برے اثرات پڑ رہے ہیں اس چیز سے, ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں ایڈمنسٹریشن سے کہ ہمارا جو یہ معاملہ ہے اس کو حل کیا جائے گا. تو باقی میں آپ کی وسادت سے ایڈمنسٹریشن اور اپنے جو پبلک ہے اور خاص کر اپنے حلقے کے جو لوگ ہیں ان کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کسی اچھی طریقے سے یہ حل کیا جائے گا. مجھے نہیں لگتا ہے کہ یہاں پہ جو کوئی کچھ لوگ اس میں پولیٹکس کرنا چاہتے ہیں, ہم نہیں چاہتے ہیں کہ اس میں پولیٹکس ہونی چاہیے, میں بھی ایک پولیٹیکل پارٹی سے وابستگی رکھتا ہوں, لیکن میں اس میں انٹرفیئر نہیں کرنا چاہتا ہوں, اس میں یہ دو گاؤں کا مسئلہ ہے, یہ اچھی طرح سے جانچ کیا جائے گا, اس میں مجھے جو لگتا ہے جو پولیٹکس کرنا چاہتے ہیں ان کو یہ پولیٹکس نہیں کرنی چاہیے, تو اس لیے میری گزارش ہے ان لوگوں سے بھی کہ اپنا وقت ضائع مت کیجیے اور اس میں پولیٹکس کرنے کی کوشش مت کیجیے.